उसी दरबार नबी
حضرت بابا علی ماما فاطمہ اور اس دوت کے کیے بڑائی عظیم ہے تو کائنات کی ماں یہ خوش نصیب بندہ میرے ساتھ بولے گا محبت سے عقیدت سے سب شامل ہوں یا جن کی مائیں نہیں ہیں اللہ تعالیٰ ان کی کامل بخشش فرمائے، جن کی ہے انہیں صحت والی لمبی زندگی عطا فرمائے، اللہ پاک سب کی ماؤں کو سلامت رکھے۔ جنت میں فاطمہ کی کنیزیں جہاں رہیں، جنت میں فاطمہ کی کنیزیں جہاں سب کی ماں رہے، میری یہی دعا ہے وہی میری ماں رہے، یا زہرا یا زہرا اپنے در سے تو خالی، یہ تیرے بابا شاہوں کے شاہ یا زہرا یا زہرا یا زہرا ملے
اجازت جس کی شریعت سے ملے مجھے جو اجازت جس کی شریعت سے تو تیرا گر وہ میری سجدہ گاہ نصیر بہر تقات اگر غلط ہے ندا نصیر بہر تقات اگر غلط ہے ندا تو کیوں پکارتے خیر الانام یا زہرا یا جنت میں فاطمہ کی کنیزیں جہاں رہے جنت میں فاطمہ کی کنیزیں جہاں رہے میری یہی دعا ہے وہی میری ماں رہے میری سب کی مار گے میری یہی دعا ہے وہی میری مار گے یا زہرا یا زہرا ماشاء اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ.